الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معزز و مکرم حاضرین کرام اور طلب عزیز، الحمدللہ بخاری شریف کا آج آخری درس ہونے جا رہا ہے. بخاری شریف کا سبق شروع ہونے سے پہلے ہر دن یہ خطبہ پڑھا جاتا ہے جو خطبہ آپ کے سامنے پڑھ کر سنایا گیا. اس خطبہ میں جو کلمات ہیں یہ احادیث شریفہ سے ثابت ہیں، اور یہ ایسے کلمات ہیں کہ اگر انسان ان کلمات کو زندگی میں اپنے سامنے رکھے، اس کے معنی مطلب پر غور کر کے زندگی گزارے، تو وہ انشاءاللہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگا. ان میں پہلا جملہ ہے ان اصدق الحدیث کتاب اللہ، سب سے سچی بات اللہ کی کتاب ہے. یعنی اللہ کی کتاب سب سے بڑی سچائی ہے. دنیا میں اللہ کی کتاب قرآن کریم سے بڑھ کر کوئی اور سچائی نہیں ہے. دوسرا جملہ ہے کہ اصدق الحدیث کتاب اللہ و احسن الہدی ہدی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ سب سے بہترین طریقہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہدی اور طریقہ ہے. انسان اگر اپنی زندگی گزارنے کے لیے کسی کو نمونہ بنانا چاہے، ان کو آئیڈیل چاہیے، تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنائے، اللہ کے نبی علیہ السلام کے طور طریقے کو اپنائے. اس لیے کہ ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ کے جو طور طریقے ہیں یہ سب منزل من اللہ ہیں، الہامی ہیں، وہ سب وحی ہیں. اللہ نے اللہ کے رسول کو جو ہے وہ طور طریقے بتلائے، اسی کے مطابق آپ زندگی گزاریں. چنانچہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے اخلاق کیسے تھے، تو ماں عائشہ صدیقہ بیان کی کہ کان خلقہ القرآن، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے اخلاق قرآن ہے. یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام گویا کہ ایک عملی قرآن تھے، ایک علمی قرآن جو ہمارے پاس اللہ نے بڑی نعمت کے طور پر دیا ہے، اور ایک عملی قرآن جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے کی پوری زندگی. تو لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رفتار، گفتار، طور طریقے، ہر چیز میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو معلوم کر کے اس کے مطابق زندگی گزاریں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے زیادہ کامیابی دنیا آخرت میں جو ہے اور کسی چیز میں نہیں ہے. احسن الہدی ہدی سیدنا محمد. آگے اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے جو اس خطبہ میں پڑھا جاتا ہے کہ خیر الامور عوازمہا، تمام امور میں سب سے بہترین امور پختہ امور ہیں. یعنی وہ امور جو صحیح سندوں سے ثابت ہیں، جیسے اللہ کی کتاب یہ تواتر سے ثابت ہے، جس کے سچی ہونے میں، جس کے حق ہونے میں کوئی شبہ نہیں. اسی طرح احادیث شریفہ جس کی سندیں صحیح ہیں، جیسے بخاری شریف کی تمام حدیثیں، یہ ایسے امور ہیں جو پختہ امور ہیں، ان کے ثبوت میں ذرہ برابر کوئی شبہ نہیں. تو ہمارے نبی علیہ السلام کا ارشاد اس خطبہ میں پڑھا جاتا ہے
کہ بہترین امور پختہ امور ہیں، لہذا ہم کو مزاج ایسا بنانا چاہیے کہ ہم ہمیشہ پختہ امور کی تلاش میں رہیں کہ اس مسئلے میں ہمارے نبی کا کیا فرمان ہے، ہمارے اللہ کا کیا فرمان ہے۔ آج کل ایک مزاج ہو بن گیا ہے کہ نئی باتیں لوگوں کو پسند آتی، جو آدمی ایسا نقطہ بیان کرے جو آج تک نہیں بیان کیا گیا اس کو لوگ بہت واہ واہی کے ساتھ جو ہے لیتے ہیں اور اس پر بہت خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور بہت مرتبہ لوگ ایسے نقطوں کو بیان کرنے میں اپنا کمال سمجھتے ہیں۔ حالانکہ اگر غایت جو ہے کو دیکھا جائے، اس کی انتہا کو دیکھا جائے، اس پر غور کیا جائے تو اس نقطہ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ جیسا کہ آج میں نے آفس میں اپنے اساتذہ کرام سے گفتگو کے دوران ایک قصہ سنایا کہ ایک آدمی نے ایک نقطہ بیان کیا کہ قرآن کریم میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی عمر موجود ہے، تو لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے کہ ارے ہم تو ابھی تک نہیں سنے تھے۔ انہوں نے کہا ہاں، رکو نمبر اتنا، پارا نمبر اتنا، آیت نمبر اتنا، دیکھو رکو پارا آیت سب کو ملاؤ تو 63 ہو جاتا ہے۔ حالانکہ یہ رکو تو بعد میں لگے، یہ پارے تو بعد میں طے ہوئے۔ تو اس طرح لوگ بہت مرتبہ نقطہ بیان کرتے ہیں اور ہم اپنے کم علمی کی وجہ سے، نااہلیت اور جو ہے جہالت کی وجہ سے ان نقطوں کو بہت عمدہ سمجھنے لگتے ہیں، ایسے آدمی کو علامہ سمجھنے لگتے ہیں۔ یاد رکھیے، خیر الامور عوازمہا، بہترین امور وہ ہیں جو پختہ سندوں سے ثابت ہیں، یعنی اللہ رسول کا جو فرمان ہے یا اللہ رسول کے فرمان کی تشریح میں جو صحابہ، تابعین، ائمہ، مجتہدین کے اقوال ہیں یہ پختہ ہیں۔ باقی جو ہے اگر بعد کا کوئی آدمی ایسا نقطہ بیان کرے جو قرآن و حدیث کے سے متصادم نہ ہو، خلاف نہ ہو، تو بہت اچھی بات، لیکن اس کی حیثیت وہ نہیں ہے جو قرآن و حدیث اور قرون ثلاثہ کے جس سے جو نقطے آ رہے ہیں اس کی حیثیت ہے۔ تو خیر الامور عوازمہا، آگے خطبہ میں پڑھا جاتا ہے وہ شر الامور محدثاتہا، سب سے بدترین چیز گھڑی ہوئی چیزیں، چاہے گھڑی گھڑا ہوا عقیدہ ہو، گھڑا ہوا عمل ہو، گھڑا ہوا نقطہ ہو، گھڑی ہوئی بات ہو، آدمی اپنی طرف سے بیان کرے اس کا کوئی کہیں پر ثبوت نہ ہو تو کہ یہ سب سے بدترین چیز ہے۔ ایک مرتبہ ایک صاحب کہنے لگے کہ میں ایسی بات بتا رہا ہوں کہیں نہیں ملے گی، تو لوگوں نے کہا واہ بہت بڑے علامہ ہیں، مگر علماء نے کہا کہ بھائی ایسی بات کی کیا حیثیت جو کہیں نہ ملے، مضبوط بات تو وہی ہے جس کا حوالہ ملے۔ تو اس وجہ سے شر الامور محدثاتہا وکل محدثۃ بدعہ، ہر گھڑی ہوئی چیز یہ بدعت ہے اور ہر بدعت جہنم میں لے جانے والی۔ اس لیے یہ جو خطبہ آپ پورے سال میں پڑھتے ہیں، اس خطبہ کو اپنے ذہن میں رکھیں، اس کے معنی مطالب کو اپنے ذہن میں رکھیں، تو انشاءاللہ اگر ہم اس خطبہ کو صرف اپنے ذہن میں رکھ لیں گے تو کبھی جو ہے گمراہی کے قریب نہیں ہوں۔ اس کے بعد جو ہے بہت مختصر انداز میں جو ہے اس کتاب کے بارے میں اور مصنف کے بارے میں دو باتیں بیان کر کے میں جو ہے انشاءاللہ آگے کا سبق جو ہے آپ کے سامنے دہراؤں گا۔ یہ کتاب بخاری شریف ہے جس کی نام آپ اپنے اساتذہ کرام سے سنے ہیں، اس کا لمبا نام ہے الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ۔ اتنا بڑا نام امام بخاری نے کتاب کا رکھا، وہ تو امام بخاری بخارا کے تھے اس لیے وہ بخاری ہیں تو کتاب کو بھی بخاری شریف کہہ دیتے ہیں، ورنہ نام اتنا لمبا چوڑا ہے۔ ایک مرتبہ ایک طالب علم نے جو ہے اشکال کیا کہ نام تو مختصر ہونا چاہیے، حضرت نے اتنا لمبا نام کیوں رکھ دیا؟ تو ان کو جواب دیا گیا کہ بھائی اس لیے لمبا نام رکھا تاکہ ایرو گیرو نتو خیرو سب بخاری بخاری نہ چلائے۔ آج کل کچھ ایسے ہیں جن کو پیشاب کرنے کا بھی طریقہ نہیں اور وہ کہتے ہیں بخاری کی حدیث دکھاؤ، تو ان کو زیر کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ بخاری کیا چیز ہے، نام ذرا بتا دو، ہم نہیں جانتے بخاری شریف کیا چیز، اس کا نام بتاؤ، تو وہیں وہ زیر ہو جائے گا۔ تو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اتنا بڑا نام رکھا اس کتاب کا۔ کتاب کی تو فضیلتیں آپ نے بہت سنی ہیں، جو ہے اللہ نے اس کتاب کو کتنی مقبولیت دی ہے کہ اسی کتاب کے ذریعہ سے آدمی عالم بنتا ہے، اور علم دین کا
جو ہے کی گویا کہ رسمی تکمیل، ظاہری تکمیل اس کتاب کے پڑھے بغیر نہیں ہو سکتی۔ ایک آدمی اس کتاب کو نہیں پڑھا، علوم کا دریا وہ اپنے اندر جمع کر لیا، تو کوئی ان کو مولانا صاحب نہیں کہیں گے، کوئی فاضل صاحب نہیں کہیں گے، کوئی عالم صاحب نہیں کہیں گے۔ کیوں بھائی؟ کہ بخاری شریف انہوں نے پڑھی نہیں، اسی لیے وہ عالم نہیں بن سکتا۔ امت کا اس پر اجماع ہے کہ عالم اسی وقت بنے گا جب بخاری شریف پڑھ لے۔ گویا کہ علم دین کی ظاہری اور رسمی تکمیل کی بنیاد اللہ نے بخاری شریف پر رکھی ہے۔ اجماع امت بھی ایک دلیل ہے، ایک حجت ہے۔ تو یہ اس کتاب کا مقام ہے۔ اللہ نے اس کتاب کو آپ عزیز طلبہ کرام کو پڑھنے کا موقع دیا، اور یہ آخری حدیث باقی ہے۔ اس حدیث کے پڑھتے ہی آپ کا معاملہ بالکل بدل جائے گا۔ اب تک آپ طالب علم ہیں، اور طالب علم تو ہم کو موت تک رہنا ہے، مگر عرف میں اب آپ کو طالب علم نہ کہہ کے لوگ فاضل کہیں گے، مولانا کہیں گے، عالم کہیں گے۔ بس ایک حدیث باقی ہے۔ تو اس کتاب پر اللہ نے عالم اور فاضل ہونے کی بنیاد رکھی۔ یہ اس کتاب کی ایک بڑی اہم فضیلت ہے، اور کتاب کے مصنف کے احوال اور اس کے بارے میں بہت کچھ سنے ہیں۔ صرف ایک ہی بات میں بتانے کا وعدہ کیا۔ آپ ہر دن خطبہ میں پڑھتے ہیں، وبالسند المتصل میں امیر المؤمنین فی الحدیث، حدیث کے یہ امیر المؤمنین ہیں۔ ہر زمانہ کے اعتبار سے اور بھی علماء محدثین امیر المؤمنین کہلائے گئے ہیں۔ امام شعبہ بھی اپنے زمانے میں امیر المؤمنین فی الحدیث تھے، لیکن مطلقاً امیر المؤمنین فی الحدیث، کامل درجہ کے امیر المؤمنین فی الحدیث، یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا لقب ہے۔ حدیث کے یہ شہ سوار ہیں، یہ امیر المؤمنین ہیں۔ مگر یاد رکھیے کہ حدیث کے امیر المؤمنین حضرت ہیں، فقہ کے امیر المؤمنین نہیں۔ اس نقطہ کو ذہن میں رکھے گا تو کبھی آدمی جو ہے لا مذہبیت کی طرف، غیر مقلدیت کی طرف جو ہے ان کا رجحان نہیں ہوگا۔ یہ امیر المؤمنین فی الحدیث ہیں، مگر امیر المؤمنین فی الفقہ یہ امام اعظم امام ابو حنیفہ ہیں، اور ائمہ اربعہ ہیں ان کے بعد، لیکن وہ امیر المؤمنین جو ہے فی الفقہ امام بخاری نہیں۔ چنانچہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سب سے معنیٰ شاگرد امام ترمذی ہیں، جنہوں نے چار مرتبہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے بخاری شریف پڑھی تھی، اور ترمذی شریف میں جگہ جگہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام اسماء رجال میں لیے کہ اس راوی کا نام میں نے امام بخاری سے پوچھا، اس راوی کی کنیت پوچھا، اس حدیث کا درجہ پوچھا، جگہ جگہ نام لیے۔ لیکن اقوال فقہا میں کہیں پر بھی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا قول نہیں لائیں۔ فقہا میں اہل کوفہ امام مالک، امام شافعی، عبداللہ ابن مبارک، سفیان ثوری، امام احمد، امام اسحاق، ان فقہ کرام کا نام لائے۔ معلوم ہوا کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی نگاہ میں فقہ میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا وہ مقام نہیں تھا جو مقام ائمہ اربعہ کا تھا۔ لہذا حدیث تلاش کرنی ہے، لینی ہے، بخاری میں اگر حدیث مل گئی تو واہ واہ، لیکن اگر آپ کو مسئلہ معلوم کرنا ہے تو پھر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال کو تلاش کرنا پڑے گا، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں کے اقوال کو تلاش کرنا پڑے گا۔ یہ ایک بات ذہن میں رکھیں گے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے جو ہے معاملے میں بے اعتدالی نہیں ہوگی۔ بہت مرتبہ لوگ جو ہے مسئلہ بھی امام بخاری شریف میں تلاش کرنے لگے کہ ہم بخاری کا مسئلہ مانیں گے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا بیان کیا، کیا نہیں کیا۔ تو نہیں، مسئلہ مسائل کے فقیہ جو ہیں الگ ہیں، اور جو ہے حدیث کے امام اور امیر المومنین یہ ہیں۔ جیسا کہ ہمارے مدرسوں میں مفتی اور محدث الگ الگ لقب ہے، دونوں اعزازی لقب ہے۔ کوئی ضروری نہیں کہ ایک محدث ہو تو وہ مفتی بھی ہو، اور کوئی یہ بھی ضروری نہیں کہ ایک مفتی ہو تو وہ محدث بھی ہو۔ ایک آدمی کو فقہ میں اللہ بہت اونچا مقام دیتے ہیں، بہت عبور ہوتا ہے، حدیث میں وہ مقام نہیں ہوتا۔ کسی کو حدیث میں بہت اونچا مقام ہوتا ہے، فقہ میں نہیں ہوتا۔ لہذا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امیر المؤمنین فی الحدیث تھے، امیر المؤمنین فی الفقہ نہیں تھے۔ امیر المؤمنین فی الفقہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ۔
آگے امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس کتاب کا میں آخری باب بیان کر رہا ہوں. آپ کتاب شروع کیے تھے باب بدء الوحی سے. وحی سے جو دین کا علم کا سر چشمہ ہے اس سے کتاب کی ابتدا ہوئی تھی, اور آخر میں امام بخاری نے جو باب قائم کی فرمایا وزن اعمال کا باب. اور پہلی حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اخلاص کی حدیث انما الاعمال بالنیات والی حدیث بیان کی, اس سے اشارہ کیا کہ دیکھو وہی علوم معتبر ہیں جو کسی نہ کسی درجے میں وحی سے ہمارے پاس پہنچے ہوں, چاہے وہ وحی مطلوع ہو, وحی غیر مطلوع ہو, یا وحی سے مستنبط ہو, وہ علوم معتبر علوم ہیں, نافع علوم ہیں. اور ان علوم کو حاصل کرنا ہے اخلاص کے ساتھ. اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ انما الاعمال بالنیات والی حدیث سب سے پہلے لے آئے, تاکہ ہم پڑھنے پڑھانے والوں کو یہ استحضار رہے کہ بخاری شریف پڑھنے پڑھانے کا مقصد کوئی ناموری مقام بلند کرنا, اپنا کوئی جو ہے اونچا مقام بنانا, یہ نہ ہو, بلکہ بخاری شریف کے پڑھنے کا مقصد ہو ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق ہم اپنی زندگی بنائیں, اللہ کے نبی علیہ السلام کے اقوال و افعال کو ہم معلوم کر کے ان پر عمل کریں. اور بیچ میں اعمال سے متعلق بہت ساری باتیں بیان کیے, اور اخیر میں وزن عمل کا باب لائے, یہ بتانے کے لیے کہ اخلاص کے ساتھ عمل کرو گے تو عمل میں وزن پیدا ہوگا, اور اخلاص کے بغیر عمل کرو گے تو عمل میں وزن پیدا نہیں ہوگا. تو اخلاص اور بیچ میں اعمال, بہت سارے اعمال بیان کیے, اور اخیر میں پھر جو ہے وزن عمل کو بیان کی, اشارہ کرنے کے لیے کہ عمل میں وزن اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب کہ آدمی اخلاص کے ساتھ عمل کرے, اور اگر اخلاص نہیں ہے تو عمل میں وزن پیدا نہیں ہوگا. آگے امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ, ہم انصاف کے ترازو قائم کریں گے قیامت کے دن. لام وقتیہ ہے, قیامت کے دن ہم انصاف کے ترازو قائم کریں گے. موازین جمع کا صیغہ ہے. بعض علماء کی رائے ہے کہ بہت سارے ترازو ہوں گے, ہر ہر عمل کے وزن کرنے کا الگ الگ ترازو ہوگا, یہ بھی ممکن ہے. اور بعض کی رائے ہے کہ نہیں, ترازو تو ایک ہی ہوگا لیکن وہ اتنا بڑا ہوگا, اتنا لمبا چوڑا ہوگا کہ ایک ترازو کو جو ہے بہت سارے ترازو کہہ دیا گیا, جیسا کہ قرآن میں بہت جگہ ہے کذب اصحاب الحجر المرسلین عاد المرسلین, ایک رسول کو جھٹلایا تو گویا کہ تمام رسولوں کو جھٹلایا, اس لیے مرسلین جمع کسے کا استعمال کی. اسی طرح موازین میزان تو ایک ہی ہوگا لیکن وہ اتنا بڑا ہوگا گویا کہ بہت سارے موازین اور ترازوؤں کو جامع ہوگا, اس لیے جمع کا صیغہ استعمال کی. اب بات رہی قیامت کے میدان میں کس چیز کو تولا جائے گا. پہلے بھائی عزیز بچوں خاموش رہو, اے بچے چھوٹے بچے خاموش رہو, ترازو میں کیا تولا جائے گا اس مسئلے میں پہلے بہت اختلاف تھا. بعض کہتے تھے کہ ان رجسٹروں کو تولا جائے گا, نام اعمال کو جن میں عمل لکھا جاتا ہے. بعض کہتے تھے کہ آدمی ہی کو تولا جائے گا جو آدمی عمل کرنے والا ہے, لیکن حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے اس زمانے میں بھی یہ تھی اور آج بھی وہی بات ثابت ہو گئی کہ جو عمل ہی وزن کیا جائے گا, اعمال ہی تولے جائیں گے. پہلے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اعمال کیسے تولے جائیں گے, اعمال تو عوارض ہیں, یہ کوئی جسم والی چیز تو ہے نہیں کہ اس کو وزن کیا جائے. لیکن آج دنیا یہاں تک ترقی کی کہ ہوا کا بھی وزن ہو رہا ہے, طوفان کا بھی وزن ہو رہا ہے, گرمی کا بھی وزن ہو رہا ہے, سردی کا بھی وزن ہو رہا ہے, ہر چیز کا وزن ہو رہا ہے. تو لہذا عمل کا وزن یہ اب کوئی غیر ممکن اور مستبعد نہیں رہا. چنانچہ اس زمانے میں بھی محققین علماء کی یہی رائے تھی, اور آج دنیا ان سائنس کی ترقی نے ثابت کر دیا کہ عمل کا وزن ہو سکتا ہے. تو اعمال تولے جائیں گے قیامت کے دن. دو قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جن کا عمل تولا نہیں جائے گا.
ایک وہ مؤمنین مخلصین کاملین جن کے نام اعمال میں کوئی گناہ ہوگا ہی نہیں، اگر دنیا میں گناہ بھی کیا بھی تو اس نے توبہ کر کے گناہ مٹوا لیا، تو ان کے نام اعمال میں ایک بھی گناہ نہیں، تو اس لیے ان کا عمل تولا نہیں جائے گا، ان کو جو ہے سیدھا جنت میں بھیج دیا جائے بغیر حساب کتاب کے۔ آپ بخاری شریف میں پڑھے ہیں 70,000، بعض میں ہے 70 لاکھ لوگوں کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیج دیا جائے، ان کا عمل وزن نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ جو ہے ان کے پاس کوئی گناہ ہوگا ہی نہیں۔ دو پڑلا ہے، گناہ کے لیے نیکی کے لیے، جب گناہ کے پڑلے میں کوئی جو ہے گناہ آ ہی نہیں سکتا ہے ہی نہیں، تو اب وزن کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس لیے ان کو سیدھا جنت میں بھیج دیا جائے۔ اور ایک ان کفار کو کہ عمل کا وزن نہیں ہوگا جن کے پاس کوئی نیکی نہ ہو، انہوں نے کفر شرک تو کیا ہی اور دنیا میں کوئی کار خیر نہیں کیا، اور اگر کچھ کیا بھی تو اللہ نے ان کو دنیا ہی میں بدلہ دے دیا، کوئی کار خیر کا بدلہ باقی نہیں رہا، تو ایسے کافروں کا نام اعمال یا ان کا عمل بھی وزن نہیں کیا جائے، ان کو سیدھا جہنم کے گڑھے میں ڈال دیا جائے۔ البتہ ان مسلمانوں کے اعمال وزن کیے جائیں گے جن کے پاس نیکی اور گناہ دونوں ہو، چاہے جو زیادہ ہو جو کم ہو، گناہ زیادہ ہو کم ہو پھر بھی وزن کیا جائے، اور دو مقصد کے لیے وزن کیا جائے۔ ایک مقصد یہ ہوگا کہ ان کو جنت میں کب بھیجا جائے، اور ایک مقصد یہ ہوگا کہ ان کو جنت میں کون سا درجہ دیا جائے۔ ان دو مقاصد کے لیے ان کے گناہ تولے جائیں گے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ گناہ کم ہے لیکن وہ گناہ ایسا زبردست ہے کہ اس کی سزا بھگتے بغیر جنت میں نہیں جا سکتا، ایک ہی گناہ ہے باقی سب نیکی ہے، تو اس گناہ کی وجہ سے اگر اللہ جہنم میں بھیج دیں تو بھیج سکتے ہیں، اللہ معاف کر دیں تو معاف بھی کر سکتے ہیں۔ اس لیے ایسا نہیں ہے کہ نیکی زیادہ ہو گناہ کم ہو تو وہ سیدھا جنت میں، زیادہ ہم مطمئن ہو جائیں کہ چلو نیکی زیادہ ہونا چاہیے، گناہ ایک دو ہونے سے کوئی بات نہیں۔ نہیں، اس وزن کا مقصد ہے کہ جنت میں کب بھیجا جائے اور کون سا درجہ دیا جائے۔ کچھ گناہ ایسے ہوں گے جن کو صاف کرنے کے لیے ان کو جہنم میں بھیجا جائے گا، اور اس کے بعد کچھ دن جل بھن کر گناہ معاف صاف ہو جانے کے بعد پھر ان کو جنت میں بھیجا جائے گا، اور عمل تول کے ان کا درجہ متعین کیا جائے گا۔ جنت میں بہت سارے درجات ہوں گے، تو لہذا جو ہے وہ درجہ متعین کیا جائے گا کہ کس درجہ میں ان کو بھیجا جائے۔ تو دو مقصد کے لیے جو ہے عمل کا وزن ہوگا، اور اکثر مسلمان جو ہے اسی طرح کے ہوں گے، بغیر حساب کتاب والے تو جو ہے 70,000 یا 70 لاکھ ہوں گے، ان کے علاوہ بہت سارے لوگ بیچ بیچ میں ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو اپنے فضل سے اگر پہلے طبقہ میں شامل کر دے تو اللہ کی قدرت ہے، کوئی حرج نہیں۔ میں ابھی دل میں سوچ رہا تھا، کبرنی کرونا وائرس انزلنی حادل منزل، کہ جو ہے ہمارے بڑوں کی جگہ میں ہم تو نالائق بیٹھنے کے بھی لائق نہیں تھے، یہ کرونا وائرس نے ہم کو یہاں بیٹھا دیا۔ تو لہذا جو اللہ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ ہم چھوٹوں کو بھی اگر جو ہے بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیج دے تو اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں، ہم کو تو یہی دعا کرنی چاہیے۔ خیر، چوتھا طبقہ ہوگا کافروں کا جن کا عمل وزن کیا جائے۔ کیوں وزن کیا جائے گا؟ جہنم کا درجہ متعین کرنے کے لیے۔ کافر کبھی جنت میں نہیں جا سکتا، مشرک کبھی جنت میں نہیں جا سکتا، لیکن جہنم کے ان کے درجات ہوں گے، ان کا عمل وزن کر کے متعین کیا جائے گا کس درجے میں بھیجا جائے۔ ان میں سے سب سے ہلکا درجہ حضرت ابو طالب کا ہوگا، کہ کفر اور شرک ان کا تو جنت میں جانے سے معنی بنے گا لیکن ان کی نیکیاں بہت ہوں گی، اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے، اللہ کے نبی کے لیے انہوں نے کتنی کتنی قربانیاں دی، اس لیے ان کو جہنم میں سب سے ہلکا درجہ میں رکھا جائے گا۔ حدیث میں ہے جہنم کے بالکل سطح پر رکھا جائے گا، جس کی تعبیر یہ بھی ہے کہ صرف جہنم کی جوتی ان کے پاؤں میں پہنا دی جائے گی، جس کی وجہ سے ان کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح چائے کے ڈیگ میں پانی کھولتا ہے۔ تو لہذا
دو طبقہ کے اعمال وزن ہوں گے اور دو طبقہ کے اعمال وزن نہیں کیے جائیں گے، ایک طبقہ کو بغیر وزن کے بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیجا جائے گا اور ایک طبقہ کو بغیر حساب کتاب کے جو ہے سیدھا جہنم میں بھیجا جائے گا، اور بیچ کے دو طبقہ ہوں گے، مسلمانوں کا جو ہے عام طبقہ ہوگا جن کا عمل وزن کیا جائے گا یہ معلوم کرنے کے لیے کہ جنت میں ان کو کب بھیجنا چاہیے اور کون سا درجہ دینا چاہیے، اور کافروں کا عمل بھی وزن کیا جائے گا، کیوں وزن کیا جائے گا، تاکہ جو ہے جہنم کا درجہ متعین کیا جائے، اس لیے وزن نہیں ہوگا کہ ان کو جہنم میں بھیجا جائے یا نہ بھیجا جائے، جہنم میں تو بھیجا جائے گا ہی، درجہ متعین کرنے کے لیے ان کا عمل وزن کیا جائے گا، تو بہرحال اعمال وزن کیے جائیں گے۔ آگے امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ تُوزَن، بنی آدم کے اعمال بھی وزن کیے جائیں گے، ان کے اقوال بھی وزن کیے جائیں گے، ایسا نہیں کہ ہم اپنے اعضا سے کوئی گناہ کریں تو اس کا وزن ہوگا اور زبان سے جس کو چاہیں جو چاہیں بول دیں، غیبت کریں، چگل خوری کریں، کوئی بات نہیں، کہ نہیں، قول کا بھی وزن ہوگا، عمل کا بھی وزن ہوگا۔ عام طور سے بہت مرتبہ آدمی عمل میں تو محتاط ہوتا ہے، زبان کے معاملے میں محتاط ہم لوگ نہیں ہوتے، غیبت کر لیتے ہیں، غیبت سن لیتے ہیں اور اس پر جو ہے ہاں ہاں بھی کہہ دیتے ہیں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو یہ جو ہے امام بخاری نے وضاحت کر دی کہ اقوال کا بھی وزن ہوگا۔ آگے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں وقال مجاہد القسطاس العدل بالرومیہ، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کا طریقہ ہے، عزیز طلبہ بخاری شریف میں سینکڑوں ہزاروں جگہ میں دیکھے ہیں کہ قرآن کریم کی کوئی آیت ہو تو کسی دوسری آیت میں کوئی لفظ اگر ہے تو اس کا بھی بہت مرتبہ وہ جو ہے تفسیر معنی مطلب بیان کر دیتے ہیں۔ تو وزن سے متعلق ایک آیت ہے وزنوا بالقسطاس المستقیم، اس میں قسطاس کا لفظ آیا ہے، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس کی وضاحت کر دی کہ قسطاس کا معنی ہے عدل، انصاف، اور یہ رومی زبان کا لفظ ہے، یہ عربی زبان کا لفظ نہیں ہے۔ بات رہی کہ قرآن تو عربی زبان میں ہے تو دوسری زبان کا لفظ قرآن میں کیسے آ گیا، ترجمہ تفسیر پڑھنے والے بہت سارے مطالب جو ہے اس کا جواب سن چکے ہیں کہ اس سے کوئی حرج نہیں ہے، ایک زبان میں دوسری زبان کے الفاظ استعمال ہونے سے زبان بدلتی نہیں، زبان بہرحال باقی رہتی۔ چنانچہ ہم اردو میں جو ہے بہت سارے انگلش الفاظ بول لیتے ہیں، بہت سارے ہندی کے الفاظ بولتے ہیں، عربی کے بہت سارے الفاظ بولتے ہیں، اردو میں بولا جاتا ہے مسرت، یہ عربی زبان کا لفظ ہے خوشی کے معنی میں، مظاہرہ عربی زبان کا لفظ ہے، انقلاب زندہ باد فارسی زبان کا لفظ ہے، ہر زبان میں انقلاب زندہ باد استعمال کرتے ہیں۔ میں نے ایک مرتبہ مکہ مکرمہ میں دیکھا کہ مصر کے کچھ جوان لڑکے وہاں کوئی خوشی کی بات ہوئی تھی تو وہ جو ہے جلوس نکالے تھے اور نعرہ لگا رہے، تو مصر میں عربی زبان چلتی ہے مگر وہ بھی انقلاب زندہ باد کہہ رہے تھے۔ تو ہر زبان میں یہ انقلاب زندہ باد استعمال کیا جاتا ہے، تو اس سے زبان نہیں بدلتی، تو عربی زبان میں بھی جو ہے رومی زبان یا دوسری زبان کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، اس سے عربی زبان میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ اور بھی جواب ہے کہ قرآن عربیہ کا مطلب کہ نظم قرآن، اسلوب قرآن عربی ہے، اس کا یہ مطلب ہے ہی نہیں کہ ہر ہر لفظ عربی۔ بہرحال آگے امام بخاری کہتے ہیں کہ القسط مصدر المقسط، قسط کا جو لفظ ہے یہ مقسط کا مصدر ہے، مادہ ہے قسط، قاف سین تا، اور اسی سے مقسط ہے، اور مقسط کا معنی ہے عادل، چنانچہ جو ہے قسطاس کا معنی جب عدل اور انصاف تو مقسط کا معنی ہوگا عادل، انصاف کرنے والا۔ لیکن آگے امام بخاری کہتے ہیں وَأَمَّا الْقَاسِطُ فَهُوَ الْجَائِرُ وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، قاسط کا معنی ظالم ہے، مقسط کا معنی منصف ہے، یہ عربی زبان کی خصوصیت ہے کہ باب بدلنے سے جو ہے معنی بدل جاتا ہے، قائل قال یقول سے ہو تو معنی ہوگا کہنے والا، اور قائل قال یقیل سے ہو تو معنی ہوگا سونے والا، قیلولہ کرنے والا، ایک ہی قائل ہے لیکن معنی باب بدلنے سے معنی بدل گیا، حالانکہ دونوں مجرد سے ہے، صرف نصرہ اور ضربہ کا فرق ہو گیا تو معنی بدل گیا۔
یہاں پر تو ایک مزید فی سے ہے، مقصد یہ باب افعال سے ہے، اس کا معنی منصف ہے، لیکن یہی مجرد میں ہو قاسطون تو اس کا معنی ہے ظالمون، قاسط کا معنی جائر یعنی ظالم۔ یہ عربی زبان کی خصوصیت ہے کہ ایک ہی لفظ ہے باب بدلنے سے، صلہ بدلنے سے جو ہے اس کا معنی بدل جاتا ہے، تو لہذا یہاں پر بھی اسی طرح قاسط کا معنی ظالم ہے، قاسط کا معنی جو ہے، حالانکہ اس کا بھی مادہ قسط ہے، انصاف ہی کا مادہ ہے، لیکن باب نصرہ سے مجرد سے آئے تو اس صورت میں اس کا معنی ظالم ہوگا۔ اب آگے حدیث شریف ہے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ آخری حدیث بیان کر رہے ہیں، امام بخاری کے مائے ناز استاد ہیں احمد ابن اشکاب۔ پہلی حدیث امام بخاری نے بیان کی تھی حمیدی کی، اور یہ آخری حدیث احمد کی بیان کر رہے ہیں۔ علماء نے اس پر بھی نقطہ لکھا ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اول میں بھی آخر میں بھی حمد والے مادہ کی راوی لا کر اشارہ کر رہے ہیں کہ بخاری پڑھنے والوں، پڑھانے والوں، سننے والوں، دیکھو ہر حال میں اللہ کی حمد بیان کرنا، اولاً و آخراً، کسی حال میں اللہ کی ناشکری مت کرنا۔ چنانچہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ مشہور ہے کہ ایک دن چپل نہیں تھی، خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے، دل میں آیا کہ جو ہے اللہ نے مجھے اتنا مفلوق الحال غریب بنا دیا، چپل خریدنے کے لیے بھی پیسے نہیں۔ مسجد سے باہر نکلے تو ایک آدمی کو دیکھے کہ چوتڑ کے بل جو ہے گھسٹ کر چل رہا ہے، پاؤں ہی نہیں، تو اللہ کی نعمت کا استحضار ہوا کہ الحمدللہ اللہ نے پاؤں تو دیا ہے کم سے کم، چپل نہیں ہے تو۔ تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اسی لیے بخاری شریف کے جلد اول کے ایک دم اخیر اخیر میں ایک حدیث گزری ہے کہ ہمیشہ اپنے سے دنیاوی اعتبار سے نیچے کو دیکھو تو ہمیشہ شکر گزار رہو گے، اور اپنے سے اوپر والے کو دیکھو گے تو ہمیشہ ناشکری کرو گے۔ اسی لیے شکر گزار بننے کے لیے ضروری ہے کہ دنیاوی اعتبار سے جو کمتر ہو ان کو دیکھنا چاہیے، اس لیے احادیث شریفہ میں اغنیاء اور مالداروں کی صحبت سے روکا گیا ہے۔ اس کی خاص ایک وجہ یہ بھی ہے، کیوں کہ تمہارے پاس تو اتنی وسعت نہیں ہے کہ ان کے طرح گاڑی خریدو، صوفہ خریدو، چوک جو ہے کرسی خریدو، اب تم کو حسرت ہوگی اور اپنے پاس جو نعمتیں ہیں اس کی ناشکری ہوگی، اس لیے ہمیشہ دنیاوی اعتبار سے اپنے سے نیچے کو دیکھنا ہے۔ اس لیے عزیز طلبہ کرام، آپ کے لیے اب آئندہ میدان عمل آنے والا ہے، ہمیشہ جو ہے شکر گزاری کے ساتھ زندگی آپ کو، ہم سب کو گزارنی چاہیے، جو ہے ہمیشہ اپنے نیچے والے کو دیکھنا چاہیے۔ میں نے آپ بیتی کا درسگاہ میں ایک قصہ سنایا تھا کہ حضرت شیخ زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ کے ایک بہت ذہین مائنات شاگرد کو حضرت نے بہت بڑے ایک ادارے میں جو ہے استاد بنایا، ادارے کا نام صرف اس کی عظمت کے لیے نہیں لے رہا ہوں، جو بہت بڑے ادارے میں ان کو استاد بنا دیا۔ چنانچہ ان کا جب درس شروع ہوا پورے مدرسے میں ان کا ڈنکا بج گیا، ان کے درس کی شہرت ہو گئی، لیکن نیا نیا تھا اس لیے تنخواہ کم تھی۔ چنانچہ کچھ دنوں کے بعد انہوں نے درخواست دی کہ میری تنخواہ بڑھائی جائے، میرا جو ہے درس مقبول بھی ہے، میرے پاس اونچی اونچی کتابیں ہیں، پھر میری تنخواہ کیوں کم ہے؟ لیکن انتظامیہ نے تنخواہ نہیں بڑھائی تو وہ وہاں سے چھوڑ کے چلے گئے، اور حضرت سے کوئی رابطہ نہیں کیا، کہاں گئے معلوم نہیں۔ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نظام الدین میں جو مدرسہ ہے کاشف العلوم، اس کے بھی سرپرست تھے، تو ایک مرتبہ کاشف العلوم کے اساتذہ کی تنخواہ بڑھانے کے لیے حضرت سے کہا گیا، تو حضرت نے فرمایا کہ لسٹ لاؤ اساتذہ کی، دیکھوں کن کی کیا تنخواہ ہے۔ جب حضرت کے سامنے لسٹ لائی گئی تو وہ جو مولانا صاحب وہاں سے بھاگے تھے وہ یہاں پڑھا رہے تھے، ان کا نام بھی تھا، حضرت نے نام دیکھ کے پہچان لیا۔ حضرت نے فرمایا یہ کون مولانا ہے، ان کو بلاؤ۔ اب جب ان کو بلایا گیا تو حضرت نے پہچان لیا، وہ سر نیچے کر کے بیٹھ گئے۔ حضرت نے کہا اللہ کے بندے تم یہاں ہو، میں ہمیشہ نظام الدین آتا جاتا رہتا ہوں، آج تک تم نے ملاقات نہیں کی۔ انہوں نے کہا حضرت کس منہ سے ملاقات کرتا، آپ مجھ کو اتنے میرے ساتھ شفقت کا معاملہ کیے، مجھے جو ہے ایک اعلیٰ درجہ کے ادارے میں جو ہے تقرر کرا دیا، اور میں آپ کی اجازت کے بغیر بھاگ کے آ گیا، اس لیے شرم سے حضرت آپ سے ملتا نہیں ہوں، آپ جب بھی نظام الدین آتے ہیں دور دور سے آپ کی زیارت کرتے رہتا ہوں۔
لیکن ملاقات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ خیر حضرت نے ان سے پوچھا کہ بھائی کیسا چل رہا ہے؟ انہوں نے کہا الحمدللہ حضرت بہت اچھا چل رہا ہوں۔ حضرت نے کہا اللہ کے بندے تمہاری تنخواہ یہاں جو دیکھ رہا ہوں وہ وہاں جو تنخواہ تھی اس سے ابھی تک کم ہے، حالانکہ کئی سال ہو گئے اور وہاں اتنی تنخواہ تھی، تم تنخواہ کے نام پر وہاں سے بھاگ کے آ گئے اور یہاں اتنی کم تنخواہ میں تم ہو اور کہہ رہے ہو الحمدللہ بہت اچھا ہوں۔ تو انہوں نے جو جواب دیا وہ ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا حضرت بات اصل میں یہ ہے کہ اس مدرسے میں جو ہے جو جہاں تھا میں وہاں پر ہر وقت خالی تنخواہ تنخواہ کی بات ہوتی تھی۔ کچھ لوگ مجھے چڑھا بھی دیے کہ تم اولیاء کے استاد ہو، تمہارا درس اتنا مقبول ہے، اتنی محنت سے پڑھاتے ہو، پھر بھی تمہاری تنخواہ کم ہے۔ اس لیے میرے دل میں یہ بات آ گئی اور میں نے بہت بڑی غلطی کی، اور یہاں جب سے آیا ہوں تو ہر وقت جو ہے دیکھ رہا ہوں کہ لوگ اپنی جان اپنا مال لگا کے آ رہے ہیں اور مجھ کو جو ہے خدمت پر مال مل رہا ہے، تو اس لیے میں سوچتا ہوں کہ جتنا مل رہا ہے یہ بھی تو زیادہ ہے، یہاں جتنے آ رہے ہیں سب تو مال لگا کے آ رہے ہیں۔ تو دیکھیے آدمی جب اپنے سے نیچے کو دیکھتا ہے تو شکر گزار بنتا ہے۔ تو لہذا امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ پہلی حدیث بھی جو ہے ایسے راوی کی لائے جس کا مادہ حمد ہے، اور آخری حدیث بھی ایسے استاد کی لائے جس کا مادہ حمد ہے۔ اس لیے ہر حال میں اللہ کی حمد بیان کرنی۔ ایک مرتبہ ایک آدمی کا دو جوڑوا بچے پیدا ہو گئے جو ہے، اور بچہ پیدا ہونے کے بعد جو ہے دیکھا گیا کہ ان کی پیٹھ کا جو حصہ ہے ایک دوسرے کے رگ بالکل ملے ہوئے ہیں، ایک دوسرے میں گھسے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر بلایا گیا کہ دونوں کو جو کاٹ کے الگ کیا جائے آپریشن کر کے۔ ڈاکٹر نے چیک چاک کر کے کہا کہ اس کو الگ نہیں کیا جا سکتا، اگر کاٹیں گے آپریشن کریں گے تو دونوں مر جائے گا۔ خیر ماں کی ممتا جو ہے ان دونوں جوڑوے بچوں کی وہ پرورش کی، بچے بڑے ہو گئے۔ اب ان کے ابا نے سوچا کہ میرے دونوں بچے جوڑوے ہیں اور ایک ساتھ ہیں تو کیا اچھا ہو کہ ایک کو دنیا سکھاؤں ایک کو دین سکھاؤں، دین دنیا دونوں چاہیے بعض لوگ کہتے ہیں، تو لہذا دونوں سکھاؤں۔ ایک کو جو ہے دنیاوی تعلیم دی گئی اور ایک کو دین کی تعلیم دی گئی۔ ایک ماسٹر صاحب ادھر پڑھانے لگے، ایک مولانا صاحب پڑھانے لگے۔ پڑھ لکھ کر ایک ماسٹر صاحب بن گئے، ایک مولانا صاحب بن گئے۔ اب مولانا صاحب ہمیشہ کہتے تھے الحمدللہ، اللہ کا شکر، کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ اور وہ ماسٹر صاحب کہتے تھے کیا کیسے ہیں، یہ کوئی زندگی ہے جو اللہ نے پتہ نہیں کیا ہم نے گناہ کیا، ہمارے ماں باپ نے کیا گناہ کیا، ہم کو کون سی سزا دے رہے ہیں؟ استنجا کرنے جائیں تو دونوں کو جانا پڑتا ہے، ایک دوسرے کا شرمگاہ دیکھنا پڑتا ہے، ایک دوسرے کے جو ہے بغیر کوئی کام نہیں کر سکتے، یہ جو ہے ہماری زندگی ہے۔ ان کا جو مولانا بھائی تھے وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ بھائی اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو وہ ڈانٹتا تھا کیا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہماری زندگی کوئی زندگی ہے؟ ہوتے جاتے مولانا صاحب کا ایک مرتبہ انتقال ہو گیا، ایک ہی مرتبہ انتقال ہوتا ہے، بہرحال انتقال ہو گیا ان کا، ماسٹر صاحب زندہ رہے۔ اب ڈاکٹر بلایا گیا کہ بھائی کاٹ کے الگ کیجیے، ایک کو دفن کرنا ہے۔ ڈاکٹر نے کہا جب ابتدا میں الگ نہیں کیا گیا ابھی کہاں سے کیا جائے گا، اگر کاٹ کے الگ کریں گے تو وہ بھی مرے گا، موت سے تو ہر ایک کو ڈر ہے، اب کاٹنے کے لیے بھی تیار نہیں۔ اب ایک دن دو دن میں لاش پھولنے پھٹنے لگی، بدبو آنے لگی، تب وہ ماسٹر صاحب کو سمجھ میں آیا کہ اللہ جس حال میں رکھے بہتر ہے، اللہ کا شکر۔ تو عزیز طلبہ کرام آپ کے لیے ایک نئی زندگی آج سے شروع ہوگی، اس لیے اس زندگی میں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ آج میں ظہر بعد بھی آپ سے کہا تھا کہ جو واقعہ ہوا ہمارے لیے یقیناً افسوس کی بات ہے، ہمارے استاد محترم تشریف لاتے اتنا بڑا پروگرام ہوتا نہیں ہوا، تو بھی ہم اللہ کی جو ہے کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ نے کتنی پیار کے ساتھ اللہ نے فرمایا لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، اللہ ہمارے مولا ہیں، لہذا مولا جس حال میں رکھے ہم کو شکر گزار رہنا ہے۔ آگے حدثنا محمد بن فضیل عن عمارۃ بن القعقاع نبی زرعہ نبی حریرت رضی اللہ عنہ، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ یہ مہاجر صحابی ہیں، صحابہ میں سب سے زیادہ حدیثیں انہی سے مروی ہیں، گرچہ ان سے زیادہ حدیثیں عبداللہ ابن عمر ابن عاص کو یاد تھی، سب سے بڑے محدث صحابہ میں عبداللہ ابن عمر ابن عاص تھے، لیکن ان کا اصل مشغلہ درس و تدریس نہیں ہوا، عبادت کے زیادہ شوقین تھے، جہاد میں زیادہ جانے کا شوق تھا،
اس لیے ان سے روایتیں زیادہ جو ہے منقول نہیں ہوئی. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مرکز میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بیٹھ کر درس دینے لگے، اس لیے ان کی روایتیں دنیا میں زیادہ پھیلی. اس لیے روایات کے اعتبار سے سب سے بڑے محدث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اور یہ مہاجر ہیں. علماء نے یہ بھی نقطہ لکھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پہلی حدیث جو لائے تھے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، وہ بھی مہاجر، حضرت ابو ہریرہ یہ بھی مہاجر. اس سے اشارہ ہے کہ دیکھو علم حاصل کرنے کے لیے ہجرت کی ضرورت پڑتی ہے، گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے، ماں باپ وطن کی محبت کو قربان کرنا پڑتا ہے، تب علم حاصل ہوتا ہے. اسی طرح دونوں حدیثیں غریب ہیں. اس سے امام بخاری اشارہ کر رہے ہیں کہ حدیث کے حجت اور دلیل بننے کے لیے عزیز ہونا شرط نہیں. یہ جو ہے اصول فقہ کی ایک بات ہے، اس کی تفصیل میں نہیں جاتا ہوں میں، بس غریب ہے یعنی ایک ہی سند کہیں نہ کہیں ہے، لیکن اس کے باوجود امام بخاری نے بخاری شریف میں حدیث لائی. لہذا جو لوگ کہتے ہیں کہ حدیث اسی وقت حجت بنے گی جب عزیز ہو، کم سے کم اس کی دو سند ہو، یہ بات صحیح نہیں. غریب یعنی ایک ہی سند ہو اور وہ صحیح ہو، وہ حجت بن سکتی ہے. اس لیے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ بہت جگہ عنوان لگاتے ہیں ھذا حدیث صحیح غریب، یہ حدیث صحیح ہے لیکن غریب ہے، سند ایک ہی ہے. تو امام بخاری پہلی حدیث بھی غریب لائے، دوسری حدیث بھی غریب لائے، یہ بتانے کے لیے کہ حدیث کے حجت ہونے کے لیے ایک سند کافی ہے، اگر وہ صحیح سند ہو دو سند کی کوئی ضرورت نہیں. اور غریب لا کر ہو سکتا ہے غربت مسافرت کی طرف بھی اشارہ ہو کہ علم حاصل کرنے کے لیے آدمی کو غریب بننا پڑتا ہے، مسافر بننا پڑتا ہے، جو ہے سفر کرنا پڑتا ہے. خود امام بخاری اور محدثین ایک ایک حدیث کے لیے کتنا لمبا لمبا سفر کیے، غریب الوطن بنے، اپنے وطن کو چھوڑ کر دوسری جگہ جا کر جو ہے محدثین سے علم حدیث حاصل کی. آگے حدیث ہے کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن، دو کلمہ ہیں جو رحمان کو بہت پسندیدہ ہیں. اللہ کی تو بہت ساری صفات ہیں مگر ان میں رحمان کی صفات لا کر اشارہ کیے کہ دیکھو ان کلمات میں آگے جو بیان کر رہے ہیں کہ وزن پیدا ہوگا، یہ وزنی کلمات ہیں، یہ اللہ اپنی رحمت سے ان کو وزنی بنایا ہے، یہ اللہ کی رحمت سے وزنی بنے ہیں. اللہ کی رحمت کے بغیر کسی کا عمل وزنی نہیں بن سکتا. چنانچہ ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کا عمل انسان کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ نہیں ہوگا جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو. اور قرآن میں جو کہا گیا ہے بما کنتم تعملون، تمہارے عمل کی وجہ سے جنت کا تم کو وارث بنایا گیا، یہ مطلب ہے عمل کی وجہ سے اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے اور جنت اللہ کی رحمت سے ملتی. تو عمل یہ سبب ہے، بعید سبب، اس لیے بما کنتم تعملون کہا دیا گیا. تو لہٰذا اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کلمات میں جو وزن ہے یہ ذاتی وزن نہیں ہے، یہ اللہ کے رحمان کے رحم سے اللہ نے اس میں وزن پیدا کر دیا. یہ دو کلمات ہیں جو رحمان کو بہت پسندیدہ ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہی سب سے افضل کلمہ ہے. حدیث میں کہ ہے کہ افضل کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. افضل ہونے کے لیے محبوب یعنی جو ہو وہی افضل ہو، یہ کوئی ضروری نہیں. یہ دونوں کلمات بھی اللہ کے محبوب ہیں مگر ان دونوں کلمات سے بھی زیادہ افضل کلمہ کلمہ لا الہ الا اللہ. چنانچہ لا الہ الا اللہ کے بغیر آدمی اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا، اور لا الہ الا اللہ وہ کلمہ ہے جس کے بارے میں حدیث بطاقہ ہے کہ ایک آدمی کا دفتر رجسٹر کا رجسٹر گناہ ہوگا، اب وہ ڈرے گا کہ اب تو مجھے جہنم میں بھیجا جائے گا، اللہ نے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، یہ سب گناہ کے رجسٹر ہیں، مگر ایک پرچہ تمہارا ہے میرے پاس نیکی کا، لے جاؤ دوسرے نیکی کے پڑلے میں یہ پرچہ رکھ دو. وہ کہے گا اللہ یہ چھوٹا سا پرچہ اتنے بڑے بڑے دفتر کے مقابل میں کیا ہوگا. اللہ فرمائیں گے دیکھو کسی پر ظلم نہیں ہوگا، چھوٹا ہو بڑا ہو وزن تو ہوگا، یہ نیکی کا پرچہ ہے، اس میں لا الہ الا اللہ ہوگا کہ اس کو لے جا کے ترازو پر رکھ دو. چنانچہ جب اس کو ترازو پر رکھا جائے گا تو وہ ترازو جھک جائے گا اور گناہ کا جو ہے پڑلا اوپر ہو جائے گا.
اس لیے کہ اس میں اللہ کا نام ہے، توحید کا اقرار ہے، اللہ باقی ہے، باقی ہر چیز فانی ہے، گناہ بھی فانی ہے، بھلا باقی کے ساتھ فانی کیسے جو ہے مقابلہ کر سکتی ہے؟ اس لیے سب گناہ جو ہے اوپر ہلکے ہو جائیں گے۔ تو وہ جو سب سے افضل کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، حضرت شیخ یونس صاحب رحمت اللہ علیہ یہاں جب ختم بخاری میں تشریف لائے تھے اور اجمل ہاؤس میں حضرت کا قیام تھا، فجر بعد ذکر کی مجلس میں کچھ جو ہے ساتھی آپس میں کہہ رہے تھے کہ حضرت سے درخواست کیجئے کہ تھوڑی نصیحت کر دیں، مگر کسی کو ہمت نہیں ہو رہی تھی نصیحت کے لیے درخواست کرنے کی۔ اتنے میں حضرت نے خود ہی ایک نصیحت فرمائی کہ ایک مرتبہ میں بیمار ہو گیا اور نہ کچھ پڑھنے کو جی چاہتا تھا، نہ بولنے کو جی چاہتا تھا، نہ کچھ کرنے کو جی چاہتا تھا، تو میں نے کلمہ لا الہ الا اللہ کا ورد شروع کیا۔ تو میں نے دیکھا کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اتنا آسان اور سہل مجھ پر محسوس ہوا کہ ذرہ برابر بیماری میں اس کلمہ کو پڑھنے میں مجھے کوئی خلل محسوس نہیں ہوا، باقی اور دوسرے دینی کام اور دوسرے اذکار کو پڑھنے میں دشواری بھی محسوس ہو رہی تھی۔ تو لہذا سب سے افضل کلمہ تو لا الہ الا اللہ ہے، لیکن یہ دونوں کلمات بھی اللہ کو بہت محبوب اور پسندیدہ ہیں۔ اب ظاہر آدمی سوچے گا کہ جب یہ کلمات بہت پسندیدہ ہیں تو اس کا مطلب اس کے تلفظ میں بڑی دشواری پیش آئے گی، یہ بہت لمبے چوڑے کلمات ہوں گے، اللہ کے پسندیدہ کلمات، ان کلمات کو ہم یاد بھی کر پائیں گے کہ نہیں، ان کو ادا بھی کر پائیں گے کہ نہیں؟ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں خفیفتان علی اللسان، زبان پر بالکل ہلکے پھلکے وہ کلمات، ان کو یاد کرنے میں کوئی دشواری نہیں، ان کے تلفظ میں کوئی دشواری نہیں۔ چنانچہ جو کلمات ہیں قرآ حضرات غور کریں گے تو ایک بھی حرف جو ہے شدت کے حروف میں سے نہیں، سب رخوا نرم حروف ہیں، ایک دم آسان ہے ان کا تلفظ، خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے پھلکے ہوں۔ اب آدمی کو شبہ ہوگا، اچھا اتنے ہلکے پھلکے تو اس کا مطلب اس کا وزن بھی بہت ہلکا ہی ہوگا، اس کا اجر ثواب بھی کم ہی ملے گا۔ تو کہنا نہیں، ثقیلتان فی المیزان، ترازو میں وہ بڑے بھاری ہوں گے، زبان پر ہلکے ہوں گے مگر ترازو میں ہلکے نہیں ہوں گے، ترازو میں ان کا وزن بہت زیادہ ہوگا، بہت بھاری کلمات ہوں گے۔ وہ کیا کلمات؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، اللہ کی ذات پاک ہے، اللہ تمام عیوب سے پاک ہے۔ تسبیح سبحان کا مطلب اللہ ہر عیب سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے۔ حمد کا مطلب کہ اللہ تبارک و تعالی ہر تعریف کے، ہر خوبی کے لائق ہیں۔ تو ان کلمات میں اللہ کی پاکی، تسبیح اور تحمید کا بیان ہے کہ اللہ تعالی ہر نقص سے، ہر عیب سے پاک ہے اور ہر خوبی اللہ کے اندر موجود ہے۔ جامع لصفات الکمال، کمال کے تمام صفات کو اللہ جامع ہے اور نقص کے تمام صفات سے اللہ تعالی منزہ ہے۔ ظاہر ہے اس سے بڑی سچائی دنیا میں کیا ہو سکتی ہے؟ ہم کسی کو کہتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، مگر اس میں بہت مرتبہ گلو ہوتا ہے، بہت مرتبہ آج کل تو اناؤنسری میں اتنی تعریف ہوتی ہے کہ وہ سری جھوٹ بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ کی حمد میں جتنی تعریف کر دیں اس کے سچے ہونے میں کوئی شبہ نہیں، ایک دم مکمل سچی بات ہے، اللہ ہر تعریف کے لائق ہے۔ اور بہت مرتبہ کسی کی خوبی میں ان سے نقص کی ہم نفی کرتے ہیں کہ یہ عیب نہیں ہے، بہت سارے عیوب سے یہ پاک ہیں، لیکن ایسے عیوب سے ان کی پاکی بیان کرتے ہیں کہ فلاں آدمی بالکل بے ریا ہے، ذرہ برابر ان میں ریا نہیں، حسد نہیں، کبر نہیں۔ لیکن ہو سکتا ہے دل میں حسد ہو، کبر ہو، ریا ہو، آپ جو تعریف کر رہے ہیں یہ سچی ہو، یہ کوئی ضروری نہیں۔ لیکن اللہ کے بارے میں اگر ہم جو ہے اللہ کی تنزیہ بیان کریں کہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے تو بالکل وہ سچی بات ہوگی۔ اس لیے یہ دونوں کلمہ ترازو میں وزنی ہوں گے، اس لیے کہ یہ دونوں کلمہ بڑے سچے کلمہ ہیں، ان کے اندر ذرہ برابر جو ہے جھوٹ کی آمیزش نہیں ہے۔ تو سبحان اللہ، اللہ کی ذات پاک ہے ہر عیب سے، اور اللہ کی ذات تمام جو ہے خوبیوں کا مالک ہے، اللہ کی ذات تعریف کا مستحق ہے۔ سبحان اللہ العظیم، اللہ کی ذات پاک ہے جو بہت عظمت والی ذات ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ
کتاب کو جو ہے اللہ کی حمد و ثنا پر جو ہے مکمل کی. جنتیوں کے بارے میں وآخر دعواہم ان الحمد للہ, ہم لوگ تقریر میں کہتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ, آخری پکار الحمد للہ, جنتیوں کی آخری پکار ہوگی الحمد للہ. تو اللہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایسی حدیث لائے کہ بالکل جنتیوں کی آخری پکار کو انہوں نے بیان کر دیا, اللہ کی حمد بیان کر دیا. جو ہے یہ حسن اختتام ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا, شروع بھی جو کیے ہیں وہ حسن آغاز ہے اور یہ حسن اختتام ہے. اس لیے عزیز طلبۂ کرام یہ بڑے اونچے کلمات ہیں, آپ بخاری شریف مکمل کر کے جو ہے دستار فضیلت لے کر جائیں گے. جو ہے یہ جو تسبیح ہے کتنی اس کی اہمیت ہے, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسی حدیث پر آپ کو فاضل اور عالم بنایا, اسی حدیث کو سب سے اخیر میں بیان کیا. اس لیے زندگی میں جو ہے یہ اپنے لیے ایک اہتمام کے ساتھ یہ تسبیح صبح شام جو ہے 100-100 مرتبہ پڑھنے کا عزم لے کر آج سے جائیے. اگر کسی شیخ سے مرید ہوں وہ کچھ اور دوسری تسبیحات دیں تو ٹھیک ہے, ورنہ آپ بخاری شریف کے مرید ہو کر آج جا رہے ہیں. اس لیے امام بخاری کی بیان کردہ حدیث میں جو تسبیح ہے آپ صبح شام 100-100 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنے کا اہتمام کیجئے, اور ساتھ ساتھ استغفار اور درود شریف جو ہماری ایک ضرورت ہے. ہم سب گنہگار ہیں, کون ہے جس سے گناہ نہیں ہوتا ہے؟ ہمارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے دل میں کبھی غبار محسوس کرتا ہوں تو 70 مرتبہ استغفار پڑھتا ہوں. آقا و مولا جن کا قلب مجلہ مصفہ تھا وہ فرما رہے ہیں کہ غبار محسوس کرتا ہوں تو 70 مرتبہ استغفار پڑھتا ہوں. تو ہمارا تو گناہ ہی گناہ, غبار ہی غبار ہے. اس لیے صبح شام جو ہے 100-100 مرتبہ استغفار کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. اور ہمارے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے, آپ پر درود پڑھنے کی کتنی فضیلتیں ہیں. اس لیے صبح شام کی جو ہے یہ تسبیح کا بھی اہتمام ہونا چاہیے کہ 100-100 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہ تبارک و تعالی جو ہے آپ کو یہاں سے اپنے اپنے وطن میں اور جہاں اللہ نے آپ کے سے خدمت مقدر کی ہے وہاں پہنچا کر ہر طرح کے فتنوں سے اللہ آپ کی حفاظت فرما کر آپ سے اپنے دین مبین کی اعلیٰ سے اعلیٰ خدمت لے, اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو صراط مستقیم پر, آپ کو ہم سب کو جو ہے قائم و دائم رکھے. یہ فتنوں کا زمانہ ہے, اس لیے فتنوں سے بچیں. اس لیے میں نے آج خطبہ کا معنی مطلب بیان کیا. جو خطبہ پورے سال پڑھے ہیں اس خطبہ کے مضامین کو ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ گمراہ کن لوگوں کی گمراہی سے محفوظ رہیں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.